अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट ज़ोहैब आरिफ और आज मुझे मीरपुर ज़ात कश्मीर। इस वक्त हम मीरपुर बल्दिया में मौजूद हैं। यहाँ पर अभी हम अंदर बल्दिया हॉल में चलते हैं। यहाँ पर आज शुहदा के लिए एक दावत का एहतमाम किया गया, एक तकरीब का एहतमाम किया गया। अभी हम इसमें चलते हैं, हम आपको इसकी कवरेज दिखाते हैं, मासा रहिएगा जी। कश्मीर हुकूमत की तरफ से शुहदा के जो नुमाइंदीन हैं उनका शुक्रिया भी अदा करता हूँ कि वो आज इस मौके पर यहाँ तशरीफ़ लाए और तो खराज तहसीन पेश करता हूँ। यकीनन उनके जो प्यारे हैं, उन्होंने जो मुल्क की खातिर कुर्बानियाँ दी हैं वो भुलाई नहीं जा सकती। ये ऐसी कुर्बानियाँ हैं जो खून से कुर्बानी दी जाती है, उसका कोई नैमुल बदल नहीं होता। और हमारा मुल्क जो है, हमारी जो आज़ादी है, जो हम आज़ादी में सांस ले रहे हैं, ये उन्हीं की बदौलत है। और मैं आप लोग जो हैं, आपका खराज तहसीन आपको पेश करता हूँ कि आपके प्यारे जो आपसे बिछड़ गए, तो आप लोग इस लिहाज से हमारे लिए इंतहाई लायक इज़्ज़त और लायक तकरीम है कि आपके उन बेटों ने, आपके उन भाइयों ने जो आपके साथ थे ज़िंदगी में, आपको चले गए। गो शहीद के बारे में ये कहा जाता है कि शहीद को मुर्दा मत कहो, और यही बात दुरुस्त है जो कुरान पाक में कही गई है। और इसके साथ अफवाज पाकिस्तान के किरदार, जिसकी वजह से पिछले दिनों जब भारत ने हमला किया, वो मार्का हक हुआ, जिसमें कमांडर इन चीफ जो हमारे हैं उनकी क़ियादत में अफवाज पाकिस्तान ने जो है वो भारत को नाकों चमन चुभवाए, और भारत जो है वो अब दुनिया में अपने ज़ख्म चाट रहा है। मैं समझता हूँ ये कुर्बानियाँ जो है इनका कोई सिला नहीं और हम दे सकते। ये इनकी की वजह से हम, हमारे बच्चे, हमारे ख़ानदान जो है वो आज़ादी जो है वो देख रहे हैं, और इनकी वजह से आज़ादी से सोच सकते हैं और जाग सकते हैं। लिहाजा मैं ज़्यादा बात, क्योंकि ये कोई सियासी फंक्शन नहीं है, तो यही कहूँगा कि मैं आपका एक बार फिर शुक्रिया अदा करता हूँ। आपको भी खराज तहसीन पेश करता हूँ, और जो हमारे शुहदा हैं उनको खराज तहसीन पेश करते हैं कि उन्होंने दुनिया के अंदर एक आला नमूना कायम किया और पाकिस्तान की इज़्ज़त को बुलंद किया। और इसके साथ साथ चूँकि हम आज़ादी कश्मीर के लिए लड़ रहे हैं और आज़ाद कश्मीर तहरीक आज़ादी कश्मीर का बेस कैंप है, इंशाअल्लाह ताला हमारा कश्मीरी क़याम पाकिस्तान के साथ हमारा इलाक़ होगा, और हम, हमारे भाई जो हैं जो भारत की कैद में हैं, वो भी इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्द आज़ादी का सांस लेंगे। शुहदाए मकबूजा कश्मीर, शुहदाए LOC, अब दुआ के साथ इस प्रोग्राम को नाज़रीन, इस वक्त मेरे साथ यहाँ पे कमिश्नर मीरपुर डिवीज़न चौधरी मुख्तार साहब मौजूद हैं। इनसे हम बात करते हैं। सर, बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया। सर, आज इधर मीरपुर बल्दिया हॉल में एक शुहदा के लिए एक दावत का एहतमाम किया गया, तकरीब मुनक्किद की गई। इस तकरीब के हवाले से आप बताएं, मैं देखने लूँ। जी, बहुत मेहरबानी। पहले जैसे बात हो चुकी है, ये तकरीब उन शुहदा के तकरीम के लिए, उनके नाम को ऊंचा करने के लिए मुनक्किद की गई है, जिन्होंने अपनी मताए अज़ीज़ जान इस मुल्क पर कुर्बान की, और उसमें कोई आर उन्होंने अपने सामने नहीं आने दी, ना कोई आर महसूस की है। हुकूमत ने ये फ़ैसला किया था कि इस दफ़ा जो यौम आज़ादी है, जिसमें मार्काए हक़ में फ़तह भी शामिल है, उसकी खुशी भी शामिल है,
اس کو ہم اس طرح منائیں گے کہ جو ہمارے شہداء کے لواحقین ہیں ان کو ہم اپنی ان خوشیوں میں خاص طور سے یاد رکھیں اور ان کو خاص طور سے ان خوشیوں میں شریک کریں تاکہ ان کے دل بھی خوش ہوں اور وہ آزادی کی اس نعمت میں جو ان کے اپنے پیاروں نے حصہ ڈالا ہے اس کو وہ پھر اس پہ دیکھ سکیں اور اس پہ ان کی حوصلہ افزائی ہو سکے. اور ہم نے یہ کوشش کی ہے کہ ان شہداء کی تکریم کے لیے شہداء تکریم مارچ منعقد کیا ہے. سرکاری پروٹوکول میں ہم ان لوگوں کو اس وینیو پہ لے کے آئے ہیں تاکہ ان لواحقین کے دل باغ باغ ہوں اور وہ اپنے آپ کو یہ سمجھیں کہ یہ ریاست، یہ قوم، یہ ملک ان کے ساتھ کھڑا ہے اور ان کے شہداء کو، ان کے پیاروں کو انہوں نے بھلایا نہیں ہے، بلکہ ان کی وجہ سے آج ان جو لواحقین ہیں ان کی بھی عزت و شان ہے. تو یہ جتنے لواحقین ہیں یہ ہماری قوم کا بہترین اثاثہ ہیں اور ہمارے معاشرے کے بہترین لوگ ہیں. میں اسی پہ اکتفا کرتا ہوں. اچھا، یہ جو ابھی دیکھا جائے جشن آزادی بھی منایا جا رہا ہے، تو آپ تھوڑا سا یہ بتائیں جو نوجوان پاک فوج کے اس وقت بارڈرز پہ LOC پہ اپنی جان کو خطرے میں رکھ کے ہمارے ملک کی حفاظت کر رہی، ان کو آج آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ دیکھیں، ملک کی جو سرحدیں ہیں یہ مسلح افواج کے جو جوان ہیں یہ محفوظ کرتے ہیں. اور جب ہم ساری قوم سوتے ہیں، رات کو امن کی نیند سوتے ہیں، تو اس وقت یہ جوان جو مسلح افواج کے لوگ ہیں یہ وہاں پہ رات کو جاگ کر پہرا دیتے ہیں اور ان کے پہرے کی وجہ سے، ان کے وہاں پر کھڑا اور قائم رہنے کی وجہ سے قوم امن کی نیند سوتی ہے. یہ عظیم لوگ ہیں اور پھر جب ضرورت پیش آتی ہے تو دشمن کی حملے کو اور دشمن کی دسترس کو روکنے کے لیے یہ اپنی جانوں کے نذرانے پیش کرنے سے دریغ نہیں کرتے. ہم ان سب لوگوں کو جو اس وقت تک دفاع وطن میں شہید ہو چکے ہیں، اپنی جانوں کے نذرانے پیش کر چکے ہیں، انہیں ہم خراج عقیدت پیش کرتے ہیں. اور جو لوگ اس وقت موجود ہیں، سرحدوں کی حفاظت پہ مامور ہیں، ہم ان کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں. اس خاص موقع پہ، اس یوم آزادی پہ، جب کہ 78واں یوم آزادی ہے، اس میں خاص طور سے مارکہ حق میں جو فتح کی خوشی ہے منانے کے لیے بھی آج ہم بات کرتے ہیں. اور ہم جنرل عاصم منیر کو، فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر کو مبارکباد پیش کرتے ہیں کہ ان کی قیادت میں، ان کی مضبوط قیادت میں پاکستان کو ایک عظیم الشان فتح حاصل ہوئی ہے جو پوری امت اسلام کی فتح ہے. شکریہ. اچھا، آخر میں ایک آپ سے پیغام بھی لینا چاہوں گا کہ جیسے کہ جشن آزادی یا کوئی بھی ہمارے ملک میں جب تہوار منایا جاتا ہے تو اس میں دیکھا جائے تو نوجوان نسل جو ہیں وہ دیکھا جائے تو اوور سپیڈنگ کرتے ہیں، ون ویلنگ کرتے ہیں اور اپنی جان اور دوسروں کی جان خطرے میں رکھتے ہیں. آپ ایسے نوجوانوں کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ جی بالکل. دیکھیں، دنیا میں جتنی سنجیدہ قومیں ہیں وہ اور مہذب قومیں ہیں وہ اس طرح کے کسی بھی سرگرمی سے اجتناب کرتے ہیں اور اپنے مہذب ہونے کا ثبوت دیتے ہیں. ان ایسے تمام جوانوں سے، ایسے تمام نوجوانوں سے جو اگرچہ خوشی اور ایک جذبے کے ساتھ ایسا کر رہے ہوتے ہیں، لیکن ان کے اس طرح سے کرنے سے یقیناً کسی نہ کسی کو نقصان پہنچنے کا یا ان کی اپنی جان کو بھی خطرہ ہوتا ہے. تو میں ان سے تمام سے یہ کہوں گا کہ اس خوشی کو بہت جذبے سے اور بہت ڈسپلن کے ساتھ منایا جائے اور ایسی کوئی بھی چیز جس سے ان کی اپنی جان کو یا کسی اور پیارے کی جان کو کوئی خطرہ پیش آ سکتا ہے، اس سے وہ اجتناب کریں اور پرامن طریقے سے اس خوشی کو دوبالا کریں. جی ناظرین، جیسے اس وقت ہم ادھر بلدیہ ہال میں موجود ہے، یہاں پہ آج شہداء کے لیے ایک تقریب، ایک دعوت کا اہتمام کیا گیا. ابھی اس پروگرام سے ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں، ملاقات ہوگی کسی اور دن کسی اور ویڈیو میں. فی امان اللہ، گڈ بائے.